لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته. إنه لا يضل من هداه ولا يهل من عاداه ولا يفتقر من كفاه. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين. دعاء سلامتي يوم الزمان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها تبيلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. درود پڑھ دیجیے محمد و آل محمد پر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اذان گرامی، شب ولادت امام حجت کی رات ہے، اور آج کی رات اہل بیت کے چاہنے والوں کے لیے، خصوصاً آج کے دور کے مومنین کے لیے انتہائی اہم ترین رات کہ آج پروردگار عالم زمانے کے امام کو اس دنیا میں بھیج رہا ہے. زمانے کے امام کی ولادت ہو رہی ہے، اور ہمارے لیے اس سے بڑھ کر اور خوشی کی بات نہیں ہو سکتی کہ آج ہمارے زمانے کے امام کی ولادت ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہماری یہ آنکھیں زمانے کے امام کی دیدار سے محروم ہیں. ہم امام کی اس برتھ ڈے کو، اس ولادت کو امام کے ساتھ سیلیبریٹ نہیں کر پا رہے. اور جس طرح کے حالات ہیں، یہ ریکارڈنگ کا جو سلسلہ ہے اور ریکارڈنگز کے ذریعے سے یہ مختلف جشن آپ تمام مومنین تک پہنچ رہے ہیں، پروردگار عالم سے دعا ہے بار الہ زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، تاکہ یہ سارے مسائل کا خاتمہ ہو اور ہم زمانے کے امام کے ساتھ بیٹھ کر زمانے کے امام کی ولادت کے جشن کو منعقد کر سکیں. اذان گرامی، 255 ہجری کے اندر پروردگار عالم زمانے کے امام کو اس دنیا کے اندر بھیج رہا ہے. 11ویں امام کا گھر ہے، اور عجیب انداز میں یہ ولادت ہو رہی ہے. دیکھیں، آج کی رات شب 15 شعبان کی رات، شب 15 شعبان کی رات صرف زمانے کے امام کے ساتھ مخصوص نہیں ہے، بلکہ امام کی ولادت سے پہلے بھی اس رات کی اپنی ایک اہمیت تھی. آپ جا کر روایتیں اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو وہ اہمیت سمجھ میں آئے گی
کہ زمانے کے امام کی ولادت سے پہلے بھی اس رات کے بارے میں خاص قسم کی روایتیں ہیں. یعنی یہ وہ رات ہے جو توبہ کی رات ہے، یہ وہ رات ہے جو مغفرت کی رات ہے. پانچویں امام، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہم صل علی محمد وآل محمد. پانچویں امام فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جب امام سے سوال کیا جاتا تھا نیمہ شعبان کے بارے میں، پندرہ شعبان کے بارے میں جب سوال کیا جاتا تھا، تو امام فرماتے تھے کہ یہ رات شب قدر کی رات کے بعد تمام راتوں سے افضل ترین رات ہے. یعنی شب قدر کے بعد اگر کسی رات کی سب سے زیادہ فضیلت ہے تو وہ یہ رات ہے. پھر امام فرماتے بس اس رات کے اندر، اس رات کے اندر تقرب الہی کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. اس رات پر پروردگار بندوں پر خاص قسم کا فضل و کرم کرتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور پھر امام فرماتے ہیں خداوند عالم نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے کہ سائل کو خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا، مگر یہ کہ اگر کوئی انسان خدا سے گناہ کا سوال کرے، معصیت کا سوال کرے، معصیت کے سوال کو پورا نہیں کرے گا، لیکن اس کے علاوہ کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا. تو اے پروردگار، آج کی رات ہم تیری بارگاہ میں سوال کرتے ہیں، یہ پوری دنیا کے اندر جو وبا پھیلی ہوئی ہے بار الہ، اس وبا سے تمام مومنین کو نجات عطا فرما. جو مومنین اس پریشانی کے شکار ہو چکے ہیں انہیں جلد از جلد صحت کاملہ واجلہ نصیب فرما. تو نگرانی، آج کی رات زمانے کے امام کی ولادت کے علاوہ بھی اہم ترین راتوں میں سے ایک رات ہے. خاص قسم کے اعمال کا تذکرہ کیا گیا، کہا گیا غسل کرو. کیوں غسل کرو؟ گناہوں میں کمی ہو جاتی ہے، یعنی غسل کی وجہ سے گناہوں میں تخفیف ہو رہی ہے. کہا گیا زیارت امام حسین کی تلاوت کرو اس رات کے اندر، خاص کر اس رات کے اندر زیارت امام حسین کی تلاوت کرو. کوئی چاہتا ہے کہ اگر 124,000 انبیاء سے مصافحہ کرے، ان سے ہاتھ ملائے، تو زیارت امام حسین علیہ السلام کو پڑھو. مختصر زیارت پڑھو، زیارت امام حسین نہیں پڑھ سکتے، مختصر زیارت پڑھو. السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مختصر زیارت. حج و عمرے کا ثواب مل جائے گا. یہ وہ رات ہے کہ جس رات کے بارے میں لکھا ہے کہ شب بیداری کرو، لیکن شب بیداری کس لیے ہو؟ نماز کے لیے ہو، دعا کے لیے ہو، استغفار کے لیے ہو. چوتھے امام فرماتے ہیں کہ جو اس رات کو بیدار رہے گا، جاگتا رہے گا، تو پروردگار عالم اس کے دل کو اس وقت موت نہیں دے گا جب سب کے دل مردہ ہو چکے ہوں گے، اس کے دل کو اس وقت بیدار رکھے گا. اس رات سجدے اور دعائیں کرو. رسول اکرم کی مشہور معروف روایت ہے، مفاتیح الجنان کے اندر نقل بھی ہے، کہ اس رات کی شب رسول اللہ اپنے بستر سے اٹھتے ہیں، جا کر عبادت کرتے ہیں. رسول کی ایک زوجہ دیکھتی ہے کہ رسول اللہ بستر پر موجود نہیں ہے، سمجھتی ہے کسی دوسری زوجہ کے پاس گئے ہوں گے. ڈھونڈتی ڈھونڈتی جب دیکھتی ہے تو رسول اللہ کو سجدے میں گرا ہوا دیکھتی ہے. واپس اپنے بستر پر آ کر سو جاتی ہے. رسول اللہ آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ سانسوں کی رفتار تیز ہے. ایک مرتبہ کہا کہ تجھے نہیں معلوم کہ آج کی رات کون سی رات ہے؟ آج 15 شعبان کی رات ہے. آج کی رات پروردگار عالم روزی تقسیم کیا کرتا ہے، زندگی کی مدتیں مقرر ہوا کرتی ہیں. یعنی آج کی رات لوگوں کی زندگیاں طے ہونے والی ہیں. آج کی رات حج پر جانے والوں کے لیے نام لکھے جانے والے ہیں. واقع آج تو انسان یہ بھی سوچ رہا ہے کہ موجودہ حالات کے اندر اس سال حج کے مناسک ہو بھی پائیں گے کہ نہیں ہو پائیں گے، لیکن اس امید پر کہ پروردگار عالم اس سال کے حاجیوں میں ہمارا نام شامل فرمائے گا، آج کی رات حاجیوں کے نام لکھے جانے والے ہیں. پھر رسول اللہ فرماتے ہیں آج کی رات پروردگار عالم قبیلہ بنی قلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کو معاف کر دیا کرتا ہے، اس سے زیادہ گناہگاروں کو معاف کر دیا کرتا ہے. ملائکہ زمین پر نازل ہوتے ہیں اور زمین مکہ پر آتے ہیں. آج کی رات کی اہمیت ہے، اور پروردگار عالم نے اس رات کو مزین کر دیا اپنے اس نور کے ذریعے سے، جس نور کے ذریعے سے پروردگار عالم ان تمام انوار کو مکمل کر رہا ہے کہ جن کے صدقے میں دنیا کو خلق کیا گیا. یعنی زمانے کے امام اس دنیا میں تشریف لاتے ہیں، کس انداز میں تشریف لاتے ہیں؟ مختصر سا احوال ولادت بیان کر کے کچھ بڑی اہم ترین باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہیں کہ امام زمانہ، امام حجت، یہ وہ ہستی ہیں کہ 15 شعبان
فجر کے وقت دنیا میں تشریف لاتے ہیں. روایتوں میں جملے ہیں کہ مدرہ شعبان کی شب امام حسن عسکری اپنی پھوپی جناب حکیمہ خاتون کو اپنے گھر پر روک لیتے ہیں اور روک کر کہتے ہیں پھوپی میرے گھر پر رک جائیے، پروردگار عالم آپ کو اپنے ولی کی ولادت سے خوشحال کر دے گا. جناب حکیمہ خاتون امام حسن عسکری کی بیویوں کی طرف نگاہ کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ کسی میں بھی آثار ولادت نظر نہیں آ رہے. اور واقعی جب زمانے کے امام کی تاریخ کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ زمانے کے امام کی ولادت کے اندر بھی پروردگار عالم نے کئی قسم کی حکمتوں کو رکھا، کئی قسم کی کیفیتوں کو رکھا. امام فرماتے ہیں پھوپھی اماں فکر مت کیجیے، جب وقت آئے گا ساری کی ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی. جناب حکیمہ خاتون رات بھر عبادت کرتی ہیں، جناب نرجس خاتون کے قریب بیٹھتی ہیں. فجر کا جب وقت آتا ہے ایک مرتبہ پھر آ کر امام سے کہتی ہیں کہ مجھے اب تک حمل کے آثار نظر نہیں آ رہے. امام فرماتے ہیں پھوپھی اماں پریشان مت ہوئیے، جا کر بیٹھیے. کچھ دیر گزرتی ہے کہ اتنے میں جناب حکیمہ خاتون دیکھتی ہیں کہ جناب نرجس خاتون میں حمل کے آثار ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں. ادھر سے امام حسن عسکری آواز دے کر فرماتے ہیں پھوپھی اماں سورہ قدر کی تلاوت کیجیے. جناب حکیمہ خاتون سورہ قدر کی تلاوت کرنا شروع کرتی ہیں، اور جیسے ہی سورہ قدر کی تلاوت کرتی ہیں شکم مادر سے آواز آنا شروع ہوتی ہے، وہ بچہ بھی سورہ قدر کی تلاوت کرنا شروع کر دیا کرتا ہے. ایک مرتبہ حیران ہوتی ہیں، خوفزدہ ہو جاتی ہیں، گھبراہٹ کا شکار ہو جاتی ہیں. گیارہویں امام آواز دے کر کہتے ہیں پھوپھی اماں پریشان مت ہوئیے، پروردگار عالم ہمیں گویائی پہلے دے دیا کرتا ہے اور جب ہم زمین پر آتے ہیں تو حجت بنا دیا کرتا ہے. کچھ دیر گزرتی ہے، ایک پردہ حائل ہوتا ہے. جناب حکیمہ خاتون گھبرا کر امام حسن عسکری کے پاس آتی ہے. امام حسن عسکری کہتے ہیں پھوپھی اماں جائیے، وہ بچہ آپ کا انتظار کر رہا ہوگا، وہ پردہ ہٹ چکا ہوگا، جناب نرجس خاتون واپس آ چکی ہوں گی. اور جب وہ واپس آتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ زمین پر زمانے کا امام آ چکا ہے، بچے کو گود میں لیتی ہیں، گیارہویں امام کی خدمت میں آتی ہے اور گیارہویں امام بچے سے کلام کرتے ہیں، پہلے اپنی زبان دیتے ہیں، پیار کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ کچھ کلام کرو، کچھ گفتگو کرو پروردگار عالم کے حکم سے. تو اس وقت وہ بچہ اس آیت کی تلاوت کرتا ہے جو میں نے سرنامہ کلام کے اندر پڑھی، سورہ مبارکہ قصص کی آیت نمبر 5. یعنی زمانے کے امام پیدا ہوتے ہی تلاوت کر رہا ہے. کس چیز کی تلاوت کر رہا ہے؟ وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، کہ پروردگار عالم کہتا ہے کہ ہم نے ارادہ کر لیا ہے کہ ان پر احسان کریں گے جنہیں زمین پر کمزور کر دیا گیا، اور کیا احسان کریں گے؟ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً، انہیں رہنما بنائیں گے. وَنَجْعَلَهُمْ الْوَارِثِينَ، انہیں زمین کا وارث بنائیں گے. یعنی پروردگار عالم نے آج اس زمین کا وارث اس دنیا کے اندر بھیج دیا ہے، اور ہم سے زیادہ خوشحال کون ہوگا کہ ہمارے زمانے کا امام اس دنیا میں آج رات کو آ رہا ہے. یقیناً ہم سے بڑی خوشی کسی کو نہیں ہونی چاہیے کہ آج ہمارا والی و وارث اس دنیا کے اندر آ رہا ہے، جس کے وجود کی برکتیں اپنی جگہ پر موجود ہیں. امام حسن عسکری کے گھر میں یہ مبارک اولاد آتی ہے کہ جو مختلف انبیاء سے شباہت رکھتا ہے. زمانے کے امام کے اعتبار سے اگر پڑھا جائے روایتوں کے جملے ہیں، اقبال الدین کی روایت ہے، بحر الانوار میں نقل ہے کہ پانچویں امام سے محمد ابن مسلم نے جب آ کر قائم آل محمد کے بارے میں سوال کیا کہ مولا قائم آل محمد کے بارے میں بتائیے، تو پانچویں امام فرماتے ہیں قائم آل محمد میں پانچ انبیاء کی شباہت موجود ہوگی، ریزمبلنس موجود ہوگی، ان کے حالات کی ریزمبلنس ہوگی. روایتوں کو اگر جمع کیا جائے تو پانچ سے زیادہ انبیاء کا تذکرہ ہوتا ہے. یعنی چوتھے امام کی روایت کو جمع کیا جائے، چھٹے امام کی روایت کو جمع کیا جائے، پانچویں امام کی روایت کو جمع کیا جائے، بحر الانوار کے اندر کئی ساری روایتیں ہیں. تقریباً 7 قسم کی ریزمبلنس آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. پانچویں امام فرماتے ہیں پانچ انبیاء کی شباہت موجود ہے. جناب یونس کی شباہت موجود ہے. کیسے شباہت موجود ہے زمانے کے امام کے اندر، کیسے ریزمبلنس موجود ہے؟ امام فرماتے ہیں جناب یونس غائب ہوئے، مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، پھر واپس آ گئے، اور بڑھاپے کے عالم میں بھی جوان تھے. جب زمانے کے امام خیبت کے اندر گئے ہیں، واپس آ جائیں گے انشاءاللہ، اور
اسلام کی ہوگی 1000 برسوں سے زیادہ. اب کتنی عمر ہوگی پروردگار بہتر جانتا ہے جب زمانے کے امام ظہور فرمائیں گے, لیکن امام کے جسم کے اوپر, امام کے چہرے کے اوپر عمر کے آثار نہیں ہوں گے. آج ہم امام کی 1186 سالگرہ منا رہے ہیں, 1186 برتھ ڈے منا رہے ہیں. 1186 برس سے میرا مولا ہو چکا ہے, لیکن جب ظہور فرمائے گا اس کے بعد تو چہرے پر بڑھاپے کے آثار نہیں ہوں گے, جوان کی مانند ہوگا. یہ جناب یونس سے شباہت ہے. پھر فرماتے ہیں کہ جناب یوسف سے شباہت, ان سے ریزمبلنس کیا ہے, ان سے کیا چیز ملتی ہے. فرماتے ہیں جناب یوسف اپنے بھائیوں کے بہت قریب تھے, لیکن بھائیوں کو نہیں پتا تھا کہ بھائی قریب موجود ہے. ہر خاص و عام کی نظر سے اوجھل تھے, باپ کی نظر سے اوجھل, بھائی کی نظر سے اوجھل. تمہارا زمانے کا امام بھی تم سے بہت قریب ہے, نہیں معلوم کس کونے پر موجود ہے, نہیں معلوم کس مقام پر موجود ہے, لیکن تمہاری نظروں سے اوجھل ہے. روایتیں اٹھا کر دیکھیے کہ زمانے کے امام ہم کو دیکھتے ہیں, ہم زمانے کے امام کو نہیں دیکھ پاتے. یعنی زمانے کا امام ہمارے قریب موجود ہے. واقعا یہ آنکھیں کتنی بد نصیب آنکھیں ہیں. دعائے رضوان کے جملے ہیں, عزیز علی ان ارى الخلق ولا ترى, کہ مجھ پر کتنا گرا ہے, بھاری ہے کہ میں پوری خلق کو دیکھ رہا ہوں مولا, پر آپ کو نہیں دیکھ پا رہا. جناب موسیٰ سے کیا ریزمبلنس ہے, جناب موسیٰ سے کیا چیز ملتی ہے, مسلسل خوف کی کیفیت, ولادت کا چھپانا. جناب موسیٰ کی ولادت بھی اس حالت میں ہوئی کہ مادر موسیٰ پر حمل کے آثار ظاہر نہیں ہوئے تھے, مادر امام زمانہ کے اوپر بھی حمل کے آثار ظاہر نہیں ہوئے. خوف کا عالم وہاں بھی تھا, خوف کا عالم یہاں بھی تھا. اور بہت ساری روایتیں موجود ہیں کہ جس طرح سے موسیٰ کی پرورش ہوئی خوف کے عالم میں, اسی طریقے سے زمانے کے امام کی پرورش کے کچھ مراحل طے پائے. موسیٰ کے شیعہ مشکلوں میں گرفتار ہوئے, زمانے کے امام کے شیعہ مشکلوں میں گرفتار ہوں گے. موسیٰ نے ایک عرصے کے بعد پروردگار عالم کے اذن سے آگے بڑھ کر ظالموں کا خاتمہ کیا, زمانے کا امام بھی پروردگار عالم کے اذن سے ظہور فرمائے گا اور اپنی حکومت کو سب کے اوپر غالب کر دے گا. یہ جناب موسیٰ سے ریزمبلنس ہے. پھر فرماتے ہیں جناب عیسیٰ سے کیا ریزمبلنس ہے, جناب عیسیٰ سے ریزمبلنس ہے کہ جناب عیسیٰ کے بارے میں لوگ اختلاف کریں گے. کوئی کہے گا عیسیٰ مر گئے, کوئی کہے گا سولی میں لٹکا دیا گیا, کوئی کہے گا پیدا ہی نہیں ہوئے. مختلف قسم کے اختلافات ہوں گے. زمانے کے بارے میں بھی آج لوگ یہی بات کریں گے. اب جا کر دیکھیے کئی لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے. کوئی کہیں گے کہ آخری زمانے کے اندر ایک پیدا ہوگا, کچھ کہیں گے نہیں پیدا ہو چکا ہے اور ختم بھی ہو چکا ہے نعوذ باللہ. جس طرح سے جناب عیسیٰ کے بارے میں لوگ اختلافات کا شکار ہوں گے, اسی طریقے سے زمانے کے امام کے بارے میں بھی لوگ اختلافات کا شکار ہوں گے. رسول اللہ سے کیا ریزمبلنس ہے, رسول اللہ سے ریزمبلنس ہے کہ جس طریقے سے رسول اللہ نے تلوار لے کر خروج کیا, ظالموں جابروں کو ختم کیا, زمانے کے امام رسول اللہ کی تلوار لے کر آئیں گے. جس طرح سے رسول اللہ نے پرچم کو بلند کیا, اسلام کو سر بلند کیا, اس طریقے سے زمانے کے امام آئیں گے, اسلام کے پرچم کو سر بلند کریں گے اور اسلام کو کامیاب و کامران کریں گے. پانچویں امام کی روایتوں کے اعتبار سے یہ پانچ ریزمبلنس. چوتھے امام کی ایک اور روایت سنیے. چوتھے امام روایت کے اندر دو اور ہستیوں کا تذکرہ فرماتے جناب نوح سے بھی ریزمبلنس ہے, جناب نوح سے بھی ملتی جلتی کیفیت ہے. جناب نوح سے عمر کے اعتبار سے, ایج کے اعتبار سے زمانے کے امام کی ریزمبلنس ہے کہ پروردگار عالم نے جناب نوح کو لمبی عمر عطا کی, زمانے کے امام کو بھی لمبی عمر عطا کی. جناب ایوب سے ریزمبلنس ہے, چوتھے امام کی روایت. جناب ایوب سے کیا ریزمبلنس ہے, جس طریقے سے پروردگار عالم نے جناب ایوب کو سخت قسم کی مشکلوں کے بعد, سخت قسم کی آزمائش کے بعد کامیابی عطا کی, اس طریقے سے زمانے کے امام کو بھی کامیابی ملے گی. یاد رکھیے یہ ساری کی ساری شباہتیں قائم آل محمد کے اندر موجود ہوں گی. اور یہ قائم آل محمد کوئی معمولی مقام نہیں ہے, یہ قائم آل محمد زمانے کے امام کا جو خاص قسم کا لقب ہے. کچھ القابات ہیں امام کے ذہنوں میں ہونے چاہیے ہمارے بچوں کے, ہمارے لوگوں کے, کہ زمانے کے امام کے القابات میں جو سب سے اہم ترین لقب ہے امام قائم.
قائم آل محمد کوئی معمولی لقب نہیں ہے، یہ وہ لقب ہے کہ جسے حاصل کرنے کی تمنا انبیاء نے کی۔ چاہیے کتابوں کے اندر پڑھیے، کتاب بحر الانوار کے اندر روایت موجود ہے غیبت نعمانیہ کے اندر کہ جناب موسیٰ نے پہلے سفر کے اندر ان ساری برکتوں کا مشاہدہ کیا کہ جو قائم آل محمد کو ملنے والی تھی۔ ایک مرتبہ پروردگار عالم سے سوال کیا، اے پروردگار مجھے قائم آل محمد بنا دے، یہ مقام مجھے دے دے۔ جواب پروردگار آیا، اے موسیٰ قائم آل محمد احمد کی آل میں سے ہوگا، رسول کی اولاد میں سے ہوگا۔ دوسرے سفر میں پھر مشاہدہ کیا، پھر سوال کیا، جواب پروردگار ہوئی۔ تیسرے سفر میں پھر مشاہدہ کیا، پھر جواب وہی۔ یاد رکھیے قائم آل محمد کوئی معمولی مقام نہیں ہے۔ امام کی خدمت میں عرض کروں گا کہ امام کو قائم کیوں کہا جاتا ہے، امام کا لقب قائم کیوں ہے۔ قائم آل محمد کوئی معمولی مقام نہیں ہے۔ رسول اللہ نے خوشی کا اظہار کیا کہ جب جبرائیل نے وحی لا کر بتایا کہ قائم آپ کی نسل میں سے ہوگا۔ روایت کے جملے ہیں اصول کافی کی روایت کہ ایک دن رسول اللہ بڑے خوش و خرم تھے، لوگ کہنے لگے یا رسول اللہ آج آپ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں، کیا بات ہے؟ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ یوں تو میرا پروردگار مجھے روزانہ کوئی تحفہ دیتا ہے، لیکن آج میرے رب نے ایسا تحفہ دیا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیا۔ لوگوں نے کہا کہ کیا تحفہ دیا؟ کہ جبرائیل سلام لے کر آئے، خدا کا سلام مجھ تک پہنچایا اور کہا کہ خدا نے بنی ہاشم سے 7 ایسے افراد کو منتخب کیا ہے کہ جو نہ پہلے کبھی تھے نہ بعد میں کبھی ہوں گے۔ یعنی ایسی ہستیاں ہیں کہ جن کی مثل، جن کے جیسا نہ پہلے کبھی کوئی تھا نہ بعد میں کبھی کوئی ہوگا۔ ایک تو خود رسول اللہ کی ہستی جو سید الانبیاء ہے، دوسرے سید الاوصیاء علی بن ابی طالب کی ہستی جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، تیسرے سید الاسباط سید الجنان یعنی تیسرے اور چوتھے امام حسنین حسن والحسین، ان جیسی ہستیاں نہیں ہیں۔ پانچویں ہستی کون ہے؟ پانچویں ہستی رسول اللہ کے چچا حمزہ ہیں کہ جو سید الشہداء ہیں۔ چھٹی ہستی رسول اللہ کے ابن عم جعفر طیان ہیں جنہیں پروردگار عالم نے پر عطا کیے، ملائکہ کے ساتھ جنت میں پرواز کرتے ہیں۔ اور ساتویں ہستی وہ قائم ہیں، یہ جبرائیل خبر دے رہا رسول اللہ کو کہ ساتویں ہستی وہ قائم ہیں کہ جو ذریت علی و فاطمہ میں سے ہوں گے، جو حسین کی اولاد میں سے ہوں گے، اور جن کے ذریعے سے پروردگار عالم حکومت اسلامی کو قائم کر دے گا، عیسیٰ آسمان سے ظہور کر کے اس مہدی کے پیچھے نماز پڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ مقام ہے قائم آل محمد کا۔ موسیٰ تمنا کر رہے ہیں، رسول خوشحال ہو رہے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ قائم کے معنی کیا ہے، امام کو قائم کیوں کہا جاتا ہے؟ بڑی تیزی سے بات کو آگے بڑھاؤں تاکہ بات جلدی جلدی آپ تک پہنچ جائے، کئی ساری باتیں آپ کی خدمت پیش کرنی۔ دو قسم کی روایتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، ویسے تو روایتیں کثرت کے ساتھ موجود ہیں مختلف معانی کے اعتبار سے۔ امام کے دو القابات آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، ایک امام کا لقب ہے قائم اور ایک امام کا لقب ہے منتظر۔ قائم کا لقب کیوں ملا؟ کتاب علل الشرائع کی روایت، پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام سے جب سوال کیا گیا کہ مولا یہ بتائیے کیا آپ سب کے سب قائم نہیں ہیں، امام سے جب پوچھا گیا مولا یہ بتائیے کہ آپ سب کے سب قائم بالحق نہیں ہیں، حق کو قائم کرنے والے نہیں ہیں، امام نے فرمایا جی بالکل ہیں، تو کب پھر کیوں امام قائم کے لیے لقب رکھا گیا خاص؟ کیوں امام قائم کو ہی قائم کہا گیا؟ اب امام کا جواب سنیے۔ امام فرماتے ہیں کہ جب میرے جد حسین ابن علی کو قتل کر دیا گیا تو ملائکہ خدا کی بارگاہ میں گریا کرنے لگے، نوحہ کرنے لگے، رونے لگے، اے پروردگار تیرے بہترین بندے کے نواسے کو قتل کر دیا گیا، تیرے منتخب بندے کے نواسے کو قتل کر دیا گیا، تیری بہترین خلائق کو شہید کر دیا گیا، اے خدا تو نے بدلہ نہیں لیا، تو نے انہیں نیست و نابود نہیں کیا۔ اب ملائکہ یہ خدا سے سوال کر رہے ہیں، خدا فرشتوں کو کہتا ہے، ملائکہ کو وہی کرتا ہے، صبر سے کام لو، بے قرار نہ ہو، مجھے میری عزت و جلالت کی قسم ہے کہ میں انتقام ضرور لوں گا۔
اور پھر روایت کے جملے ہیں کہ خدا نے انوار ائمہ سے پردے کو ہٹا دیا، جب پردے کو ہٹایا فرشتوں نے ائمہ کے نور کو دیکھا، خوشحال ہو گئے، مسرور ہو گئے، اور جب ان انوار کو دیکھا تو دیکھا ایک نور ہے جو قیام کی حالت میں موجود ہے۔ پروردگار عالم نے اس نور کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ میں اسی قائم کے ذریعے سے انتقام لوں گا، یہی بارہویں حجت ہوگا اور اس کے ذریعے سے انتقام لوں گا۔ اب ذرا دعا کے جملوں کو پڑھیے تو سمجھ میں آئے گا کہ این الطالب بدم المقتول بکربلا، جب ہم زمانے کے امام کو پکارتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ کہاں ہیں وہ جو خون حسین کا انتقام لے گا، کہاں ہیں جو مقتولین کربلا کا انتقام لینے والا ہے۔ پروردگار عالم اسی وجہ سے امام کو قائم کا لقب دے رہا ہے۔ پانچویں امام کی جملے ہیں روایت کے۔ دوسری روایت نویں امام امام محمد تقی علیہ السلام کی روایت میں جب تذکرہ آیا، ایک ایک کر کے امام بیان فرمانے لگے کہ میرے بعد امام ہادی ہوں گے، پھر ان کے بعد امام حسن عسکری ہوں گے، اور پھر اس کے بعد جب امام قائم کا تذکرہ آیا تو لوگوں نے پوچھا مولا قائم کیوں کہا جاتا ہے، تو اس وقت امام نے جو جواب دیا وہ جواب یہ تھا کہ امام کو قائم اس لیے کہا جاتا ہے کہ امام اس وقت ظہور فرمائیں گے کہ وقت ایسا آ چکا ہوگا کہ لوگ امام کے ذکر کو بھول چکے ہوں گے، امام کا ذکر مردہ کر چکے ہوں گے، یعنی شاید غیبت اتنی طولانی ہو جائے گی، میرا الفاظ ہے، غیبت اتنی طولانی ہو جائے گی کہ لوگ امام کے ذکر کو چھوڑ دیں گے، لوگ امام کی امامت کے بارے میں مرتد ہو جائیں گے، انکار کرنا شروع کر دیں گے، اور اس کے بعد امام قیام کریں گے، ان ساری چیزوں کو دوبارہ سے زندہ کریں گے۔ یعنی جب امام آئیں گے تو اس وقت قیام کریں گے کہ جب یہ ساری کی ساری چیزیں مردہ ہو رہی ہوں گی، ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، اس وجہ سے امام کو قائم کہا گیا۔ اور دوسرا امام کا لقب ہے منتظر۔ منتظر امام کو کیوں کہا گیا؟ یعنی وہ کہ جس کا انتظار کیا جا رہا ہے، ہم سب آپ کا انتظار کر رہے ہیں مولا۔ امام کے القابات میں دو القاب ہیں، منتظر بھی ہے منتظر بھی ہے۔ منتظر اس لیے کہ امام انتظار کر رہے ہیں کہ کب اذن پروردگار ہو اور میں ظہور کروں، حکم پروردگار کے منتظر ہیں۔ اور منتظر اس لیے کہ ہم سب امام کا انتظار کر رہے ہیں، اور جس کا انتظار کیا جاتا ہے وہ منتظر ہوتا ہے۔ روایت کے جملے ہیں کہ منتظر اس لیے کہا جاتا ہے، نویں امام کی روایت، کہ امام کی غیبت اتنی طویل ہو جائے گی کہ صرف مخلص لوگ انتظار کریں گے، جو خلوص والا ہوگا وہ امام کا انتظار کرے گا، شک کرنے والے امام کا انکار کر دیں گے، اور وجود کا انکار کرنے والے مذاق اڑانا شروع کر دیں گے۔ اور روایت کے جملے امام فرماتے ہیں کہ ظہور کا وقت تعجل کرنے والے جھوٹے ہوں گے، اور جس نے سر کو جھکا لیا وہ نجات پائیں گے۔ یاد رکھیے یہ امام قائم ہے کہ جس کا مقام اتنا بلند ہے کہ موسیٰ تمنا کر رہے ہیں، رسول خوش ہو رہے ہیں، اور ہم ان خوش نصیبوں میں سے ہیں کہ پروردگار عالم نے ہمیں اس امام قائم کے دور میں رکھا کہ جس کے وجود کی برکتیں کتنی زیادہ ہیں، جو در حقیقت نعمت ہے۔ روایت کا ایک اور جملہ سنیے، کتاب اکمال الدین کی روایت جو کہ بحار الانوار میں نقل ہوئی ہے، محمد ابن زیاد امام موسیٰ کاظم کی خدمت میں آتا ہے اور آ کر سورہ لقمان کی آیت نمبر 20 کا ایک ٹکڑا پڑھتا ہے اور کہتا ہے، آیت کے جملے ہیں، اسبغ علیکم نعمہ ظاہرتن وباطنتن، پروردگار عالم نے تمہاری طرف نعمتیں بھیجی، ظاہری نعمت بھی بھیجی باطنی نعمت بھی بھیجی۔ ایک مرتبہ کہنے لگا مولا ظاہری اور باطنی نعمت سے کیا مراد ہے؟ امام فرماتے ظاہری نعمت سے مراد امام ظاہر ہے، اور باطنی نعمت سے مراد امام غائب ہے جو غیبت کے اندر ہو۔ یاد رکھیے بہت سارے لوگ غیبت کے اوپر اعتراض کرتے ہیں، میں فقط ایک مختصر سا جملہ کہوں، بڑا عامیانہ سا جملہ ہے، بڑا عادی سا جملہ ہے، شاید سلینگ لگے، کہ اسلام کے بہت سارے عقیدوں کے اندر غیبت انوالو ہے۔ عقیدہ توحید خدا کو دیکھا نہیں ہے، غیب کے اوپر یقین رکھتے ہو، خدا کو ایک مانتے ہو۔ عقیدہ قیامت، قیامت کو دیکھا نہیں ہے، غیبت والا عقیدہ ہے۔ اسی طریقے سے زمانے کے امام کی غیبت بھی ہے، لوگوں کو زمانے کے امام کی غیبت کو ماننا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن شیطان کے وجود کو فوراً تسلیم کر لیتے ہیں، جبکہ شیطان بھی دکھتا نہیں ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ بہت سارے لوگوں کو شیطان نظر بھی آ جاتا ہے۔
پروردگار عالم نے امام فرما رہے ہیں ظاہری نعمت بھی دی ہے باطنی نعمت بھی دی ہے، ظاہری نعمت سے مراد امام ظاہر ہے، باطنی نعمت سے مراد امام غائب ہے۔ اور پھر امام سے پوچھا گیا کہ مولا کیا کوئی امام غیبت کے اندر بھی ہوگا؟ اب امام کے جملے سنجیے اور اسی روایت پر اپنی گفتگو کو ختم کروں گا۔ امام فرماتے نام یغیب عن ابصار الناس شخصا، کہ ایک امام غیبت کے اندر ہوگا، لوگوں کی نظروں سے غائب ہوگا، اس کا جسم لوگوں کی نظروں سے غائب ہوگا۔ ولا یغیب عن قلوب المؤمنین ذکرہ، لیکن مومنین کے قلوب سے اس کا ذکر غائب نہیں ہوگا، مومنین کے قلوب میں اس کا ذکر موجود ہوگا۔ وَهُوَ الثَّانِي عَشَرَ مِنَّا، وہ ہم میں سے بارواں ہوگا۔ پھر فرماتے ہیں یُسَهِّلُ اللَّهُ لَهُ كُلَّ عَسِيرٍ، پروردگار عالم اس کے لیے اس کے ذریعے سے ہر مشکل کو آسان بنا دے گا، ہر مشکل کو سہل کر دے گا، آسان کر دے گا۔ پھر فرماتے ہیں وَيُذَلِّلُ لَهُ كُلُّ صَعَبٍ، اور ہر سخت چیز کو اس کے ذریعے سے نرم کر دے گا۔ وَيُظْهِرُ لَهُ كُنُوزَ الْأَرْضِ، اس کے لیے پروردگار عالم زمین کے خزانوں کو ظاہر کر دے گا۔ وَيُقَرِّبُ لَهُ كُلَّ بَعِيدٍ، پروردگار عالم اس کے لیے ہر دور کی چیز کو قریب کر دے گا۔ وَيَبِيرُ بِهِ كُلَّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، پروردگار عالم ہر ظالم دشمن کو اس کے ذریعے سے نیست و نابود کر دے گا۔ وَيُغْلَقُ عَلَى يَدِهِ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرْدُودٍ، اور اس کے ہاتھوں سے ہر شیطان مردود کو پروردگار عالم فنا کر دے گا۔ الَّذِي يَخْفَ عَلَى النَّاسِ وِلَادَتَهُ، اور اس کی ولادت لوگوں کی نظروں سے پوشیدہ ہوگی۔ فَيَمْلَأُ بِهِ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا، پروردگار عالم اس کے ذریعے سے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ كَمَا مُلِئَتْ جَوْرًا وَظُلْمًا، جس طریقے سے ظلم و جور سے بھری ہوگی۔ بس ذرا گرامی، زمانے کے امام کے وجود کی برکت سے سارے مسئلے حل ہونے والے ہیں۔ بس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، بار الہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، زمانے کے امام کے وجود کی برکت سے ہماری تمام مشکلات کو حل فرما۔ بار الہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا آج کی شب دعاؤں کی قبولیت کی شب ہے، گناہوں کی مغفرت کی شب ہے۔ بار الہ ہمارے تمام گناہان کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ جو بہترین تقدیر، جو معاملات آج کی رات میں تو معین کرنے والا ہے، زندگی معین ہوگی، حج پر جانے والوں کے نام معین ہوں گے، بار الہ ان تمام چیزوں میں جو بہترین حصہ کسی مومن کو دیا جا سکتا ہے وہ ہمیں عطا فرما۔ بار الہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، اس وبا سے جو پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، بار الہ تمام مومنین کو نجات عطا فرما، تمام انسانیت کو نجات عطا فرما۔ زمانے کے امام کے وجود کی برکت سے ہماری تمام مشکلات کو حل فرما۔ جو جو مومنین جو جو حاجت آج کی رات میں رکھتے ہیں، بار الہ تمام مومنین کی حاجات کو پورا فرما۔ زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد۔